بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے آئیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن بھائیوں شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکتے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی بنی ہے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ چلیں جی گاڑی کا ریویو لیتے ہیں۔ آپ جناب جو گاڑی ہے جب کے لے گئے ہیں وہ سوزوکی بولان، ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے جناب 1999 کا فیصلہ آباد کا۔ اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا ہے، ڈاکومنٹس کلیئر، ٹوکن ٹیکس پیڈ فائل کمپلیٹ، انجن وائز اوکے، اسی کی طرف سے اوکے، ماشاء اللہ گیئر باکس اب گاڑی کا اوکے، پہ روپے کا کام بھی کروانا، صرف بائی اینڈ ڈرائیو والا کام ہے۔ تو چلتے ہیں جی گاڑی کا فل ریویو لیتے ہیں، دیکھتے ہیں باڈی وائز کیسی ہے۔ باڈی وائز سائڈ وائز چیک کریں تو آپ کو جناب الائے رم نہیں میرے، ٹائر کنڈیشن آپ کو اچھی میری ہے جناب، اچھی گاڑی تیار ہوئی ہے۔ چیک کریں جی اوکے کنڈیشن میں، سائڈ سیف گارڈ آپ کو لگا ہوا مل رہا ہے جناب، وہ لگا ہوا ہے ٹھیک ہے، سائڈ میں بڑے میرر لگے ہوئے میرا ماشاء اللہ سے، کوئی لائن خراش وغیرہ آپ کو میجر نہیں مل رہی۔ الائے رم آپ کو لگے ہوئے میرے، سمپل ویل ہیں اور ویل کپ لگے ہوئے ہیں ماشاء اللہ سے۔ دوسری سائڈ بھی دیکھ لیتے ہیں گاڑی کی، یہ آ گئی جناب دوسری سائڈ، بالکل اوکے کنڈیشن میں، یہ سائڈ بھی تقریباً صاف ہے، آلموسٹ صاف ہے، دیکھ لیں جو 99 ماڈل فیصل آباد نمبر، مناسب قیمت والی گاڑی لے کے آئے آپ کے لیے، یہ دیکھیں جی ابھی آپ کو گاڑی کا اندر سے روم دکھاتا ہوں میں، یہ جی روم کنڈیشن دیکھ کے آپ، ماڈل کا ڈیش بورڈ آپ کو لگا ہوں میرے نیچے ہوئے، فرشی تو سامنے بچھی لگ نظر نہیں آ رہی، ٹھیک ہو گیا، اور اب ماڈل کی آپ کو سٹیرنگ وغیرہ لگاؤ میرا، گیئر بکسا ٹھیک ہے، انجن وائز گاڑی ٹھیک ہے ماشاءاللہ سے، اور فیملی یوز کے لیے بہترین گاڑی، اگر فیملی یوز کے لیے آپ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں تو اس گاڑی کو لازمی وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی۔ یہ آ گئی جناب نیکسٹ پکچر بھی، جس میں فرنٹ آپ کو دکھایا جا رہا ہے، فرنٹ میں گاڑی میں آپ کو چیک کریں تو ماشاء اللہ چورس لائٹس مل رہی ہیں، چورس ہی گرل لگی ہوئی میری ہے جناب، اور آپ کو لوہے والا سمپل سا آپ کو سیف گارڈ لگا ہوا میرا، جینوئن نمبر پلیٹ 1999 ماڈل کی لگی ہوئی میری ہے جناب۔ فرنٹ پہ چیک کریں بالکل سمپل سا فرنٹ ہے، کوئی آپ کو یعنی کہ پیپرنگ وغیرہ نہیں ہوئی ہوئی میری۔ ابھی آپ کو ایک بیک سائڈ کی پکچر دکھا دیتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ آنر کے نمبر بھی شو کر دیتے ہیں، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کے لیے اپنے بھائی کو چینل کو وزٹ کرتے ہیں وہ پرچیزنگ کر سکیں۔ یہ جی بیک ڈگی چیک کر لیں جی، پہلے بھی دیکھ چکے ہیں لیکن پھر دیکھ لیں، اوکے کنڈیشن میں ڈگی ہے، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ۔ تو ابھی آپ کو ٹائم ضائع کیے بغیر آنر کے نمبر کی طرف لے کے چلتا ہوں، تاکہ پرچیزنگ والا کام جتنا جلدی ہو سکے سٹارٹ کیا جا سکے۔ چلتے ہیں جناب آنر کے نمبر کی طرف۔ تو جناب آپ کی سکرین پہ یہ نمبر چل پڑا ہوگا، یہ گاڑی کا آنر کا نمبر ہے جی، آنر کے پاس گاڑی ہے سوزوکی بولان۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے جناب 1999 کا، اور لاہور کا ہے روم فیصلہ آباد کا۔ اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا، ڈاکومنٹس کلیئر، ٹوکن ٹیکس پیڈ فائل کمپلیٹ، انجن وائز اوکے، اسی کی طرح سے ماشاء اللہ گیئر باکس بھی گاڑی کو اوکے پہ، روپے کا کام نہیں کرانا، صرف بائی اینڈ ڈرائیو والا کام، اور گاڑی جناب کھڑی ہوئی ہے فیصلہ آباد میں، اور گاڑی کی ڈیمانڈ ہے 3 لاکھ روپیہ، یہ ڈیمانڈ ہے، کوئی فائنل پرائز نہیں، اپنی آفر لازمی لگائیں، ان شاء اللہ آپ کو اچھی پرچیزنگ کی جا سکتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل لائے بھائی کو لازمی سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں لازمی یاد رکھا، اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔